بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. صرف اور صرف 3 ہفتوں کا یہ نسخہ ہے تو آپ نے صرف 3 چیزیں لینی ہیں، چھوٹی الائچی، مشری اور مغز بادام، باداموں کی گریے، ٹھیک ہے؟ آپ نے 11 لے لینی ہے باداموں کی گریے اور رات کو بھگو لینی ہے. پھر آپ نے ان کو صبح اٹھ کے تھوڑی سی الائچی یا 1 الائچی یا 2 الائچی آپ لے لیجئے گا. پھر آپ اس کے اندر باداموں کی 11 گریے ڈالیے گا اور پھر اس کے اندر مشری ڈال کر اس کو پیس کر ایک سفوف بن جائے گا تو اس کو دودھ کے ساتھ یا پھر پانی کے ساتھ آپ کھا لیجئے گا. لیکن اس کو کھانے سے پہلے 1 تسبیح آپ آیت کریمے کی پڑھیں گے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. 1 تسبیح، 101، اگر 1 تسبیح پڑھنا مشکل لگتی ہے تو 33 مرتبہ لازمن پڑھیے گا. 33 دفعہ لازمن پڑھ کے اس کے اوپر دم کر کے تو وہ جو آپ نے جو صفوف بنایا تھا گریوں کا تو وہ آپ کھا لیجئے گا. اگر آپ امیر ہیں یا حالات اچھے ہیں تو پھر آپ رات کو بھی یہی طریقہ استعمال کریں گے اور صبح کو فجر کے ٹائم آپ یہ طریقہ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ 3 ہفتوں کا یہ نسخہ ہے. آپ کا قد بہت زیادہ لمبا اور بہت زیادہ مطلب کہ قد آپ کا بڑھ جائے گا انشاءاللہ. اللہ کے حکم سے آپ کر کے دیکھیے گا، اللہ پاک آپ کو جو ہے ضرور کامیاب کریں. میری دعا ہے کہ جن کو یہ اس قسم کی پریشانی ہے یا ان کا قد چھوٹا رہ گیا ہے، قد نہیں بڑھ رہا، تو وہ لازماً یہ نسخہ استعمال کریں تو ان کا قد بڑھنا شروع ہو جائے گا. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کرے. اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اگر جس مصیبت میں جس پریشانی میں بھی آپ ہیں اللہ پاک آپ کی مدد کریں. آمین ثم آمین. یہ آپ کریں صرف انشاءاللہ 3 ہفتوں کے اندر آپ کا قد جو ہے میرے 5 انچ یا 8 انچ تک بڑھتا ہے. تو اللہ کا حکم سب سے برحق ہے، توکل کامل رکھیں عمل کرنے سے پہلے تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اور میری بہنوں کے لیے خاص کر یہ نسخہ ہے جو پریشان